अस्सलाम वालेकुम। शहज़ादी वॉइस में खुशामदीद। जादू की मलका के साथ मैं हूँ आपकी होस्ट सालिहा राना। जी हाँ, आज का अनवान है जादू की मलका। तो चलिए शुरू करते हैं। एक दफ़ा का जिक्र है, किसी मुल्क में एक बादशाह हुकूमत करता था। उसे शिकार का बहुत शौक़ था। एक दिन वो शिकार की तलाश में जंगल में भटकता फिर रहा था कि अचानक उसे एक काली बिल्ली दिखाई दी। बादशाह ने इस जंगली बिल्ली के पीछे घोड़ा दौड़ा दिया, मगर बिल्ली इतनी चालाक थी कि देखते ही देखते निगाहों से ओझल हो गई और बादशाह मायूस होकर वापस आ गया। दूसरे दिन वो फिर शिकार के लिए गया। इत्तेफाक की बात है कि इस रोज़ फिर वही बिल्ली नज़र आई, लेकिन जैसे ही बादशाह ने उसे पकड़ना चाहा वो आंख बचाकर निकल गई। ये देखकर बादशाह को बहुत गुस्सा आया। उसने पुख्ता इरादा कर लिया कि अगर कल वो बिल्ली मुझे मिली तो हरगिज़ उसे नहीं छोड़ूंगा। खुदा की शान, तीसरे दिन भी इसी जंगल में वही सियाह बिल्ली बादशाह को फिर नज़र आई। इस दफ़ा बादशाह के साथ बहुत से शिकारी कुत्ते भी थे। बिल्ली भागना ही चाहती थी कि बादशाह के शिकारी कुत्तों में से एक ने जिस्त लगाकर बिल्ली की टांग पकड़ ली। जंगली बिल्ली ने बड़े ज़ोर की चीख मारी और इतनी ज़ोर से झटका दिया कि कुत्ते के मुंह से टांग छूट गई और बिल्ली आनन फानन वहाँ से भाग खड़ी हुई। ये देखकर बादशाह ने कुत्तों को इशारा किया और घोड़े को एड़ लगाकर उसकी बागें ढीली छोड़ दी, मगर बिल्ली भी एक बला थी। एक ही जस्त में गज़ों दूर निकल जाती थी। थोड़ी ही देर में बादशाह के साथी और शिकारी कुत्ते पीछे रह गए। सिर्फ बादशाह उसके ताक़ुब में लगा रहा। कितने ही मैदान, पहाड़ियाँ और वादियाँ आईं और निकल गईं, मगर बिल्ली कहीं ना रुकी। आगे आगे बिल्ली और पीछे पीछे बादशाह मारा मारा चले जा रहा था कि रास्ते में एक दरिया पड़ा। बिल्ली ने एकदम दरिया में छलांग लगा दी। बादशाह ने भी उसके पीछे अपना घोड़ा पानी में डाल दिया। जंगली बिल्ली बहुत अच्छी तैराक थी। वह दरिया अबूर कर गई, मगर बादशाह पानी ही में रह गया। बड़ी दिक्कतों के बाद बादशाह किनारे पर पहुंचा तो थकान से उसका बुरा हाल था। शाम की स्याही फैलने लगी थी और उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि वो इस सुनसान जंगल में किस तरह रात बसर करेगा। वो इस सोच विचार में डूबा हुआ था कि कुछ दूर दूर दरख्तों की ओट में एक छोटी सी झोंपड़ी दिखाई दी, जिसे देखकर बादशाह की जान में जान आई और वो गिरता पड़ता झोंपड़ी तक जा पहुंचा। झोंपड़ी का दरवाज़ा खुला हुआ था। बादशाह ने दरवाज़ा खटखटाया और बोला, मैं एक मुसाफिर हूँ, सर्च पाने के लिए जगह चाहता हूँ। अंदर से किसी औरत की आवाज़ आई, मुसाफिर अंदर आ जा और ना घबरा। बादशाह ने घोड़ा एक झाड़ी से बांधा और खुद झोंपड़ी में दाखिल हो गया। झोंपड़ी में एक बुढ़िया बैठी अपना जख्मी पाँव धो रही थी। उसे बुढ़िया की हालत पर तरस आ गया। उसने बुढ़िया का जख्म धोया और जेब से रुमाल निकालकर उस पर बांध दिया। इस काम से फारिग होकर बादशाह जैसे ही उठा, मारे हैरत के उसकी आंखें फटी की फटी रह गईं। क्या देखता है कि जिस जगह वो बुढ़िया बैठी थी वहाँ एक नहायत खूबसूरत और हसीन और जमील औरत बैठी मुस्कुरा रही थी। बादशाह की आंखें चंधिया गईं। वो अभी इस बात पर ही हैरत कर रहा था कि उसके देखते ही देखते वो टूटा फूटा झोंपड़ा एक आलीशान महल बन गया। और ये देखकर बादशाह अपने होशो हवास खो बैठा। करीब था कि वो बेहोश हो जाता कि उस हसीन औरत ने अपनी सुरीली आवाज़ में कहा, बादशाह हैरान ना हो, ये एक वीरान जजीरा है। मैं यहाँ की मलका हूँ। जब मैं तन्हाई से घबराती हूँ तो भेस बदलकर दूर दराज के इलाकों में निकल जाती हूँ। इस मर्तबा मैं बिल्ली के भेस में तेरे मुल्क की सैर कर रही थी कि तेरे शिकारी कुत्ते ने मेरी एक टांग जख्मी कर दी। मैं जानती हूँ तू दिल का बुरा नहीं, तेरी राया तुझे दिलो जान से चाहती है, इसलिए मैं तुझे माफ़ करती हूँ। सुबह होते ही यहाँ से वापस चले जाना। बादशाह को वीरान जजीरे की खूबसूरत मलका बहुत ही अच्छी लगी। उसने इससे शादी करने का फ़ैसला किया। जब ये तजवीज़ मलका के सामने रखी तो उसने मुस्कुरा कर कहा, मैं शादी इस शर्त पर करूँगी कि तुम्हें मेरे साथ यहाँ रहना होगा। मैं तुम्हारे साथ तुम्हारे मुल्क नहीं जाऊँगी। बादशाह ने हामी भर ली और मलका के साथ उसके खूबसूरत महल में रहने लगा। बादशाह को मलका के साथ रहते हुए कई महीने गुजर गए। एक दिन बादशाह को अपने मुल्क का ख्याल आया। उसने मलका से कहा, मलका अगर इजाज़त दो तो चंद दिन के लिए अपने मुल्क होकर आ जाऊं। खुदा मालूम मेरी राया किस हाल में होगी। मैं अपनी जगह किसी लायक शख्स को बादशाह बनाकर फ़ौरन वापस आ जाऊंगा। मलका ने एक नहायत तेज़ रफ्तार घोड़ा बादशाह को पेश किया और उसकी उंगली में एक अंगूठी पहनाकर बोली, इसकी हिफाजत करना, क्योंकि जब तक ये अंगूठी तुम्हारी उंगली में रहेगी मैं तुम्हें याद रहूँगी। अगर तुमने इसे खो दिया तो फिर तुम मुझे सदा के लिए भूल जाओगे। बादशाह ने कहा, मलका फ़िक्र ना करो, ये अंगूठी मेरी जान के साथ रहेगी। अच्छा अब खुदा हाफिज़।
یہ کہہ کر بادشاہ وہاں سے چل دیا۔ اب ذرا ادھر کی سنیے۔ بادشاہ کی رعایا یہ سن کر کہ بادشاہ کسی جنگلی پرندے کی خوراک بن چکا ہے، اسے رو دھو کر بھول بیٹھی تھی۔ انہوں نے جو یک بارگی اپنے بادشاہ کو زندہ سلامت دیکھا تو خوشی سے ناچنے لگے۔ بادشاہ کی آمد پر پورے ملک میں جشن منائے گئے، گھر گھر چراغاں ہوا۔ بدقسمتی سے وہ انگوٹھی جو ملکہ نے بادشاہ کو دی تھی راستے میں کہیں کھو گئی اور نتیجے کے طور پر بادشاہ پچھلی تمام باتیں بھول گیا۔ اس طرح 16 سال گزر گئے اور بادشاہ کو اپنی ملکہ اور ویران جزیرے کی ایک دن بھی یاد نہ آئی۔ اب ویران جزیرے کی ملکہ کا حال سنیے۔ جب کئی مہینے گزر گئے اور بادشاہ واپس نہ آیا تو ملکہ سمجھ گئی کہ اس نے انگوٹھی کہیں کھو دی ہے۔ وہ صبر کر کے بیٹھ گئی۔ چند مہینے کے بعد خدا نے اسے ایک چاند سا بیٹا دیا۔ ملکہ نے اس کی بڑے ناز و نعم میں پرورش کی، پڑھایا لکھایا اور جنگلی کرتب سکھائے۔ اب شہزادہ 16 برس کا ہو چکا تھا۔ ملکہ کی عادت تھی کہ وہ ہر ہفتے اپنے جادو کے شیشے میں بادشاہ کا حال دیکھ لیا کرتی تھی۔ ایک دن اس نے شیشے میں دیکھا کہ وزیر اس کو قتل کرنے کی تدبیریں سوچ رہا ہے اور خود بادشاہ بننا چاہتا ہے۔ یہ دیکھ کر ملکہ ڈر گئی۔ اس نے شہزادے کو بلایا اور شروع سے آخر تک ساری کہانی اسے کہہ سنائی۔ آخر میں اس نے کہا، بیٹا تمہارے باپ کی جان خطرے میں ہے۔ ایک نمک حرام وزیر اس کی جان کا دشمن ہو گیا ہے۔ تم فوراً جاؤ اور اپنے باپ کو دشمنوں سے بچاؤ۔ شہزادہ اسی وقت جادوئی گھوڑے پر سوار ہو کر بادشاہ کے پاس جا پہنچا۔ پھر بھیس بدل کر بادشاہ کے دربار میں نوکری کی درخواست کی۔ بادشاہ نے اسے اپنے دربار میں نوکر رکھ لیا۔ ایک رات شہزادہ بادشاہ کی خوابگاہ پر پہرے دے رہا تھا کہ اچانک 4 نقاب پوش اس پر ٹوٹ پڑے۔ یہ نمک حرام وزیر کے آدمی تھے اور بادشاہ کو قتل کرنے آئے تھے۔ شہزادہ اچانک حملے سے پہلے تو گھبرا گیا، مگر پھر حواس بجا لا کر ایسا جان توڑ مقابلہ کیا کہ پلک جھپکتے ہی چاروں کے چاروں زمین پر ڈھیر ہو گئے۔ شور و غل کی آوازیں سن کر بادشاہ کی آنکھ کھل گئی۔ وہ جلدی سے باہر آیا۔ اتنے میں دوسرے ملازم بھی آ چکے تھے۔ بادشاہ کو ساری حقیقت معلوم ہوئی تو وہ بہت خوش ہوا اور شہزادے سے بولا، بہادر نوجوان، تو نے ہماری جان بچائی ہے، ہم تجھے منہ مانگا انعام دیں گے، بتا تو کون ہے اور کہاں کا رہنے والا ہے؟ شہزادہ ہاتھ باندھ کر بولا، حضور میں ویران جزیرے کا رہنے والا ہوں۔ جزیرے کی ملکہ میری ماں ہے اور آپ میرے باپ ہیں۔ بادشاہ یہ سن کر حیرت سے اچھل پڑا اور چیخ کر بولا، تیرا دماغ خراب ہے؟ ہم اور تیرے باپ؟ میں نے تو ابھی تک شادی نہیں کی۔ شہزادے نے اسے سارا واقعہ سنایا، مگر بادشاہ کو کچھ یاد نہ آیا۔ اس نے سمجھا کہ لڑکا جھوٹ بول رہا ہے اور اس کا بیٹا بن کر بادشاہ بننا چاہتا ہے۔ اس نے کہا، اے نوجوان، اگر تو نے ہماری جان نہ بچائی ہوتی تو ہم تجھے ایسی سخت سزا دیتے کہ دنیا دیکھتی۔ تیری خیر اسی میں ہے کہ صبح ہونے سے پہلے ہمارے ملک سے نکل جا۔ شہزادہ مایوس اور افسردہ سا اپنی ماں کے پاس آ گیا۔ کچھ عرصہ بعد ملکہ نے جادو کے شیشے کو دیکھا اور وہ یہ دیکھ کر بہت خوفزدہ ہوئی کہ ہمسایہ ملک کی فوجیں بادشاہ کے ملک پر حملہ کر رہی ہیں۔ اس نے شہزادے کو بلایا اور کہا، بیٹا تم فوراً اپنے باپ کے پاس جاؤ اور اس کے ملک کو دشمن سے بچاؤ۔ بہادر شہزادہ ایک فوجی جرنیل کا بھیس بدل کر گھوڑے پر سوار ہو کر آنن فانن بادشاہ کے محل میں پہنچ گیا اور کہا، حضور میں فلاں ملک کا سپہ سالار ہوں۔ مجھے معلوم ہوا ہے کہ ہمسایہ ملک کی فوجیں آپ پر حملہ کرنے کا پروگرام بنا رہی ہیں۔ آپ مجھے اپنی فوج میں رکھ لیجئے۔ میں دشمنوں کا ایسا مزہ چکھاؤں گا کہ وہ پھر کبھی ادھر کا رخ نہیں کریں گے۔ بادشاہ نے کچھ دیر سوچا اور نوجوان کو اپنی فوج کا سپہ سالار بنا دیا۔ اگلے ہی دن ہمسایہ ملک کی افواج نے اچانک حملہ کر دیا۔ وہ بادشاہ کو غافل سمجھ رہی تھی، مگر شہزادہ تو پہلے ہی سے تیار تھا، اس لیے اس نے ایسی عقل مندی اور بہادری سے اپنی فوج کو لڑایا کہ دشمن کے دانت کھٹے ہو گئے۔ دشمن سر پر پاؤں رکھ کر بھاگ گیا۔ اس فتح کی خوشی میں سارے ملک میں جشن منایا گیا۔ بادشاہ نے ایک بڑا دربار منعقد کیا اور کہا، ہم اس نوجوان کی بہادری اور شجاعت سے اتنے خوش ہوئے ہیں کہ اسے اپنا وزیر مقرر کرتے ہیں۔ بہادر نوجوان، اب اپنا تفصیل سے تعارف تو کرواؤ۔ یہ سن کر شہزادہ کرسی سے اٹھا اور ہاتھ باندھ کر بولا، حضور میں ویران جزیرے کا رہنے والا ہوں۔ میری ماں اس جزیرے کی ملکہ ہے اور آپ میرے باپ ہیں۔ بادشاہ یہ سن کر کانپ اٹھا، چیخ کر بولا، مکار نوجوان، اس روز تو ہم نے تجھے معاف کر دیا تھا، مگر آج ہم تجھے نہیں چھوڑیں گے۔ تو ہمیں بدنام کرتا ہے۔ سپاہیوں، گرفتار کر لو اسے۔ سپاہی جیسے ہی اسے گرفتار کرنے کے لیے آگے بڑھے تو نوجوان نے اپنی انگلی سے انگوٹھی اتار کر بادشاہ کو پیش کر دی۔ انگوٹھی دیکھتے ہی بادشاہ کا دماغ روشن ہو گیا۔ اسے تمام بھولی بسری باتیں یاد آنے لگیں اور وہ بیٹا کہہ کر شہزادے سے لپٹ گیا۔
درباری حیرت سے بادشاہ کی طرف دیکھ رہے تھے۔ انہیں حیران دیکھ کر بادشاہ نے ساری کہانی سنائی۔ لوگ یہ عجیب و غریب داستان سن کر بہت خوش ہوئے۔ دفعتاً ویران جزیرے کی ملکہ بھی اپنے جادوئی قالین پر بیٹھ کر وہاں آ گئی۔ سب ایک دوسرے سے مل کر بہت خوش ہوئے اور ہنسی خوشی رہنے لگے۔ ختم شد۔